ناظرین آداب, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تعلیمی پروگرام میں میں ذیشان سارا آپ تمام کا خیر مقدم کرتی ہوں. آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی زندگی. اس سبق میں ہم دیکھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ملنے سے پہلے کی 40 سالہ زندگی کیسی تھی, اور اس پورے عرصے میں کون کون سے اہم واقعات رونما ہوئے, اور ان میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار مبارک کیسا تھا. اپنے گھر والوں, رشتہ داروں, ساتھیوں اور دیگر افراد مکہ کے ساتھ آپ کا طرز عمل کیسا تھا. آپ کے اخلاق و عادات اور آپ کی زندگی سے جڑی دوسری اہم باتیں بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے, تاکہ ہمیں اچھی طرح سے یہ بات معلوم ہو جائے کہ جس شخصیت کو دنیا کے سب سے عظیم ترین منصب یعنی نبوت سے سرفراز کیا گیا, وہ شخصیت کس قدر بلند کردار اور عظمت و رفعت, امانت و صداقت اور شجاعت و عدالت کا بے مثال نمونہ تھی. نبوت سے پہلے کی زندگی کو ہم مختلف واقعات کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں گے جو بچپن سے لے کر جوانی اور نبوت تک رونما ہوئے, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے بارے میں مختصر معلومات کے ساتھ ساتھ آپ کی پیدائش, پرورش, آپ کا پیشہ, حضرت خدیجہ سے نکاح اور مکہ کی اہم سرگرمیوں میں آپ کی حصہ داری شامل ہے. تو آئیے سب سے پہلے بات کرتے ہیں خاندان نبوت کی. عزیز طلبہ, اس بات سے آپ لوگ اچھی طرح واقف ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق حضرت ابراہیم کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل کی نسل سے ہے, جن کو حضرت ابراہیم نے حجاز میں آباد کیا تھا. اس دور میں ملک شام سے یمن اور یمن سے ملک شام سفر کرنے والے تجارتی قافلے اکثر حجاز ہی سے ہو کر گزرتے تھے. لہٰذا اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل نے ملک حجاز کے ایک اہم علاقے مکہ میں کعبۃ اللہ کی بنیاد رکھی اور لوگوں کو خدا واحد و اکتا کی عبادت کی طرف دعوت بندگی دی. قرآن میں سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, پہلا مبارک گھر جو انسانوں کے لیے بنا وہ وہی ہے جو بکہ یعنی مکہ میں ہے, بابرکت اور جہاں والوں کے لیے ہدایت. دھیرے دھیرے وہاں آبادی بستی گئی اور اس طرح مکہ شہر آباد ہوا. حضرت اسماعیل نے وہیں پر ایک قبیلہ جرہم کی رئیس زادی سے نکاح کیا. اس طرح مکہ میں آپ کا خاندان اس دین ابراہیمی کی دعوت و تبلیغ کا کام انجام دیتا رہا. لیکن برسوں بعد آہستہ آہستہ اس دین کے پیروکار غیر اسلامی رسوم و رواج اور عقائد کو اپنانے لگے, پتھر کے بتوں کو خدا مان کر ان کی عبادت کرنے لگے اور شرک و بت پرستی میں گرفتار ہو گئے. خود کعبۃ اللہ جو توحید کا مرکز ہوا کرتا تھا وہ 360 بتوں کا مسکن بن گیا. حضرت اسماعیل کی 40ویں پشت میں بنو عدنان ہوئے. بنو عدنان کا سب سے مشہور قبیلہ قریش تھا, اور اسی قبیلہ قریش میں ایک اہم شخص قصی بن کلاب گزرے ہیں, جنہوں نے آل اسماعیل سے چھینا ہوا کعبے کی تولیت کا حق دوبارہ حاصل کیا. قبیلہ قریش کو مکہ شہر میں دوبارہ آباد کیا اور اثر و رسوخ حاصل کیا. قصی بن کلاب کی اولاد میں کئی خاندان ہوئے, جن میں ایک بنو ہاشم بھی تھا, اور اسی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی. ہاشم نے بھی اپنے سرداری میں کئی اہم امور انجام دیے اور بہت نام کمایا. ہاشم نے مدینہ منورہ کی ایک خاتون سلمہ سے نکاح کیا, جن سے آپ کو ایک اولاد ہوئی اور اس بچے کا نام شیبہ رکھا گیا. ہاشم کے انتقال کے بعد شیبہ اپنی والدہ کے ہمراہ مدینہ ہی میں رہنے لگے. 8 سال کی عمر تک پہنچے تو ہاشم کے بھائی مطلب کو اپنے بھتیجے کا علم ہوا, لہٰذا مطلب مدینہ آئے اور اپنے بھتیجے شیبہ کو لے کر مکہ مکرمہ واپس ہو گئے. مکے کے لوگوں نے جب مطلب کے ساتھ ایک چھوٹے سے لڑکے کو دیکھا تو وہ اسے مطلب کا غلام سمجھ بیٹھے, اور اس طرح شیبہ کو وہ عبد المطلب یعنی مطلب کا غلام کہنے لگے. بعد میں شیبہ اسی نام سے مشہور ہوئے. یہ وہی عبد المطلب ہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں. عبد المطلب کو موروثی سرداری اور کعبے کے متولی ہونے کا شرف حاصل ہوا. اللہ تعالیٰ نے ان پر خاص انعام کرتے ہوئے انہیں خواب میں زمزم کے کنویں کی کھدوائی کی بات ذہن میں ڈالی. آپ نے اپنے خواب پر عمل کیا, اور اس طرح زمزم کا وہ کنواں جو برسوں پہلے ناپید ہو گیا تھا عبد المطلب نے اسے دوبارہ دریافت کر لیا, جس سے ان کی سرداری, رتبہ اور عزت و احترام میں بھی کافی اضافہ ہوا. اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول کرتے ہوئے آپ کو 10 بیٹوں سے نوازا. ان میں سب سے چھوٹے بیٹے کا نام عبداللہ تھا. جب عبداللہ جوان ہوئے تو عبد المطلب نے ان کا نکاح قبیلہ بنو زہرہ میں وہب بن عبد مناف کی لڑکی آمنہ سے کیا, جو قریش کے تمام خانوادوں میں سب سے زیادہ ممتاز مانی جاتی تھی. نکاح کے کچھ عرصے بعد عبداللہ نے شام کا سفر کیا. واپسی پر مدینہ منورہ میں آپ بیمار ہوئے اور انتقال کر گئے, اور اپنے ترکے میں
اونٹ، بکریاں اور ایک باندھی چھوڑی جس کا نام برکہ اور کنیت ام ایمن تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کے انتقال کے 2 ماہ بعد اور واقعہ فیل کے 1 سال بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش کی مختلف روایتیں ہمیں سیرت کی کتابوں میں ملتی ہیں۔ بعض سیرت نگار 12 ربیع الاول جبکہ بعض آپ کی تاریخ پیدائش 9 ربیع الاول بتاتے ہیں۔ اس میں 12 ربیع الاول مشہور تاریخ ہے، لیکن صحیح اور راجح تاریخ 9 ربیع الاول مانی جاتی ہے۔ وہ 2 شنبہ یعنی پیر کا دن تھا اور عیسوی کے مطابق 21 یا 22 اپریل 571 عیسوی آپ کی تاریخ پیدائش ٹھہری۔ آپ کی پیدائش کی خبر بی بی آمنہ نے جب آپ کے دادا عبد المطلب کو پہنچائی تو وہ خوشی سے جھوم اٹھے اور اپنے مرحوم چہیتے بیٹے عبداللہ کی واحد اولاد کو اپنے ساتھ لے کر کعبۃ اللہ تشریف لے گئے اور آپ کا اسم مبارک محمد رکھا، جس کے معنی ہیں بہت زیادہ تعریف کیا گیا۔ رضا، پیدائش کے بعد سب سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی والدہ نے دودھ پلایا، پھر اس کے بعد ابو لہب کی باندھی سویبہ نے، پھر عربوں کے رواج کے مطابق آپ بنو سعد کی ایک دائی حلیمہ سعدیہ کو رضاعت کے لیے سونپ دیے گئے۔ دراصل عربوں میں یہ رواج تھا کہ بچے کی ولادت کے بعد اس کی صحت مند فضا میں پرورش اور خالص عربی زبان و زبان آوری سکھانے کے لیے اسے دیہات کی کسی عورت کے سپرد کر دیا جاتا تھا۔ وہ اجرت پر اس بچے کو دودھ پلاتی اور 2.5 سال کے عرصے بعد دودھ چھڑا کر واپس اسے اس کے گھر والوں کے حوالے کر دیتی تھی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو بی بی حلیمہ سعدیہ نے انہیں اپنے رضاعت میں لے لیا۔ اس کے بعد ان پر اللہ تعالیٰ کی برکت ایسے نازل ہوئی کہ وہ اور ان کا خاندان خوشحالی کی زندگی گزارنے لگے۔ انتہائی قحط سالی کے موسم میں بھی ان کی بکریاں جب چرنے جاتی تو پیٹ بھر کر لوٹتی تھی اور خوب دودھ دیتی تھیں، جبکہ اسی دیہات میں دیگر لوگوں کی بکریاں بھوکے پیٹ واپس آ جاتی تھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دائی حلیمہ کے پاس کل 2 سال تک رہے اور ان 2 سالوں میں اس طرح کے کئی ایک بابرکت تجربات سے دائی حلیمہ اور ان کا خاندان مستفید ہوتا رہا۔ جب 2 سال پورے ہوئے تو انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دودھ چھڑا دیا اور ان کی والدہ بی بی آمنہ کے پاس واپس لے گئے۔ اتفاقاً مکہ میں اس وقت ایک وبا چل رہی تھی، لہٰذا اس ڈر سے کہ یہ وبا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی متاثر نہ کر دے، وہ بی بی آمنہ سے اصرار کر کے انہیں واپس اپنے ساتھ دیہات لے آئیں۔ پھر مزید 1 یا 2 سال تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم بی بی حلیمہ کے پاس ہی رہے۔ اسی دوران واقعہ شق صدر رونما ہوا، جس سے خوف کھا کر دائی حلیمہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے والدہ ماجدہ کے حوالے کر دیا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 6 برس کے ہوئے تب بی بی آمنہ کا دل چاہا کہ وہ اپنے مرحوم شوہر کی قبر کی زیارت کرے، لہٰذا بی بی آمنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر مدینہ منورہ روانہ ہوئی۔ اس سفر میں ام ایمن بھی ان کے ساتھ تھی۔ بی بی آمنہ وہاں 1 ماہ تک مقیم رہیں اور جب واپس مکہ آ رہی تھیں تو مدینہ سے قریب ابوا کے مقام پر ان کا انتقال ہو گیا اور وہیں آپ کو سپرد خاک کر دیا گیا، جس کے بعد ام ایمن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کر مکہ مکرمہ واپس آئیں۔ اس یتیم و یسیر بچے کو ان کے دادا نے بڑی محبت سے اپنی آغوش میں لیا اور بے پناہ لاڈ و پیار سے آپ کی پرورش کی۔ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے اور اپنے ہی ساتھ سلاتے تھے، اور جب آپ 8 برس کے ہوئے تو یہ سایہ شفقت بھی آپ کے سر سے اٹھ گیا اور عبد المطلب انتقال کر گئے، لیکن وفات سے پہلے اپنے محبوب پوتے کی ذمہ داری اپنے بیٹے ابو طالب کو سونپ کر اپنا آخری فرض بھی انجام دیا۔ ابو طالب عبداللہ کے سگے بھائی تھے۔ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی کفالت میں آئے اس وقت خود ابو طالب بھی صاحب اولاد تھے، لیکن باوجود اس کے انہوں نے ہمیشہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی سگی اولاد سے بڑھ کر محبت دی۔ ابو طالب اور ان کی زوجہ محترمہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر آرام اور ان کے کھانے پینے کا خیال رکھتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس کا بھرپور احساس رہتا تھا اور آپ اپنے محبوب چچا کی مدد بھی کرنا چاہتے تھے، لہٰذا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 10 برس کی ہوئی تو آپ نے اجرت پر بکریاں چرانا شروع کیا تاکہ اپنے چچا کا کچھ ہاتھ بٹا سکے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 12 برس کے ہوئے تب مکے سے تجارتی قافلہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ملک شام جانے کا ارادہ کر رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب بھی اس قافلے کے ہمراہ تھے۔
نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ساتھ چلنے اصرار کیا اور چچا نے بھی فرط محبت میں انکار نہیں کیا اور اپنے بھتیجے کو اپنے ساتھ لے کر سفر پر روانہ ہو گئے۔ جب اس قافلے نے شام سے قریب بصرہ کے مقام پر پڑاؤ کیا تب وہاں قریب میں عیسائیوں کا ایک کلیسا تھا۔ اس کلیسا کے راہب کا نام جرجیز تھا اور وہ بحیرہ کے نام سے مشہور تھا۔ اس راہب نے مسافروں کی مہمان نوازی کے دوران محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے خاص اوصاف کے بنا پر پہچان لیا کہ یہ لڑکا پوری انسانیت کا مسیحا اور وقت کا نبی ہونے والا ہے۔ انجیل میں بھی اس کی پیشن گوئی موجود ہے۔ بحیرہ راہب نے ابو طالب پر یہ بات ظاہر کی اور ملک شام میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود سے ہونے والے خطرے سے آگاہ بھی کیا اور لوٹ جانے کا مشورہ دیا۔ لہٰذا ابو طالب نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے غلام کے ساتھ مکہ مکرمہ واپس بھیج دیا۔ گویا یہ پہلا واقعہ تھا جس میں آپ کے محسن انسانیت ہونے کا اشارہ ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 15 سال کے تھے تب عرب میں ایک بہت بڑی جنگ چھڑ گئی جو جنگ فجار کے نام سے مشہور ہے۔ یہ بات آپ کو معلوم ہے کہ دور جاہلی میں جنگ و جدال کا دور ایام العرب کہلاتا ہے۔ معمولی باتوں پر قبیلوں کے درمیان جنگیں چھڑ جاتی جو برسوں چلتی رہتی تھیں۔ البتہ 4 مہینوں کو عرب مقدس مانتے تھے۔ وہ مہینے محرم، رجب، ذی قعدہ اور ذی الحجہ ہیں۔ ان قابل احترام مہینوں میں جنگ کرنا ممنوع تھا، لیکن انہی مہینوں میں قبیلہ قریش اور قبیلہ قیس کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ چونکہ ان مقدس مہینوں کی حرمت اس جنگ کی وجہ سے تار تار ہو گئی تھی، لہٰذا اس جنگ کو جنگ فجار یعنی فاجروں، گنہگاروں کی جنگ بھی کہا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس جنگ میں شرکت کی تھی، مگر چونکہ آپ ذاتی طور پر امن پسند تھے اور لڑائی جھگڑوں کو ناپسند کرتے تھے، اس لیے آپ نے اس جنگ میں باضابطہ طور پر کوئی حصہ داری نہیں نبھائی۔ جنگ فجار سے دونوں قبیلوں کا جانی و مالی نقصان ہوا۔ سینکڑوں افراد مارے گئے، جن کے بعد ان کی بیواؤں اور یتیم بچوں کا کوئی پرسان حال نہ تھا۔ عربوں کا ماحول بھی ایسا تھا کہ وہاں کسی کی جان و مال محفوظ نہ تھے۔ مسافروں کو بھی ظالم لوگ لوٹ لیا کرتے تھے اور انہیں انصاف نہیں ملتا تھا۔ لہٰذا قریش و دیگر قبیلوں کے حساس دل رکھنے والے چند شرفا عبداللہ بن جدان کے گھر جمع ہوئے اور اس جنگ میں مارے جانے والے افراد کے متاثرین کی مدد کرنے اور مکے سے ظلم کو دور کرنے آپس میں یہ عہد و پیمہ کیا کہ مظلوموں کی حمایت کریں گے اور مکے سے ظلم کو دور کریں گے اور کوئی ظالم مکہ میں باقی نہ رہنے پائے گا۔ اس معاہدے کی شروعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زبیر بن عبد المطلب نے کی تھی۔ اس کا سبب دراصل یہ ہوا کہ قبیلہ زبید کا ایک شخص اپنا تجارتی مال لے کر مکے میں آیا۔ مکے کے ایک بہت بڑے سردار آس بن وائل نے اس شخص سے وہ سامان خرید لیا، لیکن اسے اس کی قیمت ادا نہیں کی۔ اس شخص نے کئی لوگوں سے مدد طلب کی، لیکن کسی نے اس بیچارے کی مدد نہیں کی۔ لہٰذا اگلے دن طلوع آفتاب کے وقت، جبکہ قبائل قریش کعبے کے آس پاس مجلس جمائے بیٹھے تھے، وہ مظلوم شخص کعبے سے قریب ایک پہاڑی پر چڑھ گیا اور قریش کو مخاطب کرتے ہوئے اشعار کی شکل میں اس پر ہوئے ظلم کو بہت ہی کربناک انداز میں سنایا۔ اس نے کہا، اے آل فہر یعنی قریش کے لوگوں، اس مظلوم کی مدد کرو جس کا تجارتی مال مکے میں جبرن چھین لیا گیا۔ وہ اپنے وطن سے اور اپنے لوگوں سے دور ہے اور ابھی تک تو اس کا عمرہ بھی ادا نہیں ہوا۔ میری مدد کرو۔ عزت و حرمت تو اس شخص کی ہے جس کے اچھے کام ہیں۔ آس بن وائل جیسے ظالم کی کوئی عزت نہیں ہے۔ اس فریاد کو سن کر سب سے پہلے زبیر بن عبد المطلب اس شخص کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہوئے اور ساتھی قبیلوں کو بھی ظلم کے خلاف آواز اٹھانے پر ابھارا۔ اس طرح عبداللہ بن جدان کے گھر حلف الفضول کا معاہدہ طے پایا۔ خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس معاہدے میں شریک تھے اور اسلام کے بعد بھی آپ اس معاہدے کو یاد کر کے خوب سراہتے تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 20 سال تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جوان ہوئے تو ابو طالب اور قریش کی اکثریت کی طرح تجارت کا پیشہ اختیار کیا۔ 25 برس کی عمر تک آپ پورے مکہ میں اپنی امانت داری اور صداقت کے باعث امین و صادق کے لقب سے مشہور ہو چکے تھے۔ اس وقت عرب میں نہ صرف مرد بلکہ خواتین بھی تجارت کیا کرتی تھیں۔ ان میں ایک مشہور تاجرہ حضرت خدیجہ بنت خویلد بھی تھیں، جو بہت ہی ذہین اور دولت مند خاتون تھی۔ اپنے بلند کردار اور پاکیزگی کے باعث طاہرہ کے نام سے مشہور تھیں۔ آپ کا تعلق قریش کے قبیلے بنو عبد العزہ سے تھا۔ حضرت خدیجہ اپنا تجارتی مال خود فروخت کرنے کے علاوہ دیگر تاجروں کے ذریعے بھی فروخت کروایا کرتی تھیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امانت داری اور صداقت کی خبر جب حضرت خدیجہ تک پہنچی تو انہوں نے چاہا کہ وہ اپنا مال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں فروخت کروائیں۔
بیوی خدیجہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی پیشکش کی تو انہوں نے بھی اس پیشکش کو بخوشی قبول فرما لیا اور شام کے تجارتی سفر پر روانہ ہوں گے۔ اس سفر میں آپ کے ساتھ حضرت خدیجہ کے غلام میسرہ بھی شریک تھے۔ سفر سے واپسی پر حضرت خدیجہ نے دیکھا کہ ان کے مال کا دوگنا منافع حاصل ہوا ہے تو وہ بہت خوش ہوئیں۔ ان کے غلام میسرہ نے بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بلند کردار، تجارت میں ان کے معاملہ فہمی، فراست، صاف گوئی، راست بازی اور دیانت داری وغیرہ کا آنکھوں دیکھا حال بھی حضرت خدیجہ سے بیان کیا۔ حضرت خدیجہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت متاثر ہوئیں اور اپنی کنیز انیسہ بنت منبہ کے ذریعے آپ کے پاس اپنے نکاح کا پیغام بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پیغام کو بخوشی قبول کیا اور اپنے چچا حضرت حمزہ کے ساتھ جا کر نکاح کی تاریخ مقرر کی، اور پھر مقررہ تاریخ پر دونوں افراد کے عزیز و اقارب کی موجودگی میں نکاح کی تقریب انجام پائی۔ اس نکاح کا خطبہ حضرت ابو طالب نے پڑھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 اونٹ مہر معجل عطا کیا، اور جب تک حضرت خدیجہ زندہ تھی آپ نے دوسرا نکاح نہیں کیا۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تھی تب سے اس کی دیواریں صرف 7 ہاتھ کے برابر اونچی تھیں اور اس پر کوئی چھت نہ تھی۔ کھلی چھت کی وجہ سے وہ غیر محفوظ بھی تھا، ساتھ ہی تیز بارش نے کعبے کی دیواروں کو بھی خستہ حال بنا دیا تھا، جس کی وجہ سے بار بار تعمیر کی ضرورت پیش آتی تھی۔ اب تمام قریش نے یہ طے کیا کہ موجودہ خستہ حال عمارت کو توڑ کر ایک نئی اور مضبوط عمارت بنائی جائے، لہٰذا سارے قبیلوں نے مل بانٹ کر تعمیر کعبہ کا کام انجام دیا۔ لیکن جب حجر اسود کو اس کی جگہ نصب کرنے کا موقع آیا تو قبیلوں کے درمیان اختلاف پیدا ہو گیا۔ ہر قبیلے کا سردار چاہتا تھا کہ یہ کام اس کے ہاتھوں انجام پائے، یہاں تک کہ جھگڑا بڑھتا گیا اور آپس میں تلواریں کھنچ گئیں۔ تب ایک معمر اور تجربہ کار شخص ابو امیہ بن مغیرہ کے مشورے پر یہ طے پایا کہ اگلے دن کعبۃ اللہ میں جو شخص سب سے پہلے داخل ہوگا اسی کا فیصلہ مان لیا جائے گا۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اگلی صبح جو کعبۃ اللہ میں سب سے پہلے داخل ہوئے وہ سرور کونین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک تھی۔ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت تمام میں محبوب تھی، لہذا ان تمام لوگوں نے آپ کے فیصلے کو متفقہ طور پر تسلیم کر لیا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن تدبیر بھی دیکھیں۔ آپ نے ایک چادر منگوائی اور اس کے بیچ میں حجر اسود رکھ دیا اور تمام قبیلوں کے سرداروں سے کہا کہ اس چادر کو اوپر اٹھائیں۔ جب چادر حجر اسود نصب کرنے کے مقام تک پہنچ گئی تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک ہاتھوں سے اسے اس کے مقام پر جما دیا۔ اس طرح تمام قبیلوں کی شرکت نے سب کو خوش اور مطمئن بھی کر دیا اور ایک بہت بڑی جنگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن تدبیر سے ٹل گئی۔ اس واقعے کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 برس تھی، جس کے کچھ ہی عرصے بعد یعنی جب آپ کی عمر 40 سال کی ہو گئی تب آپ کو نبوت سے سرفراز کیا گیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق اور کردار کی بلندگی سے مکے کا بچہ بچہ واقف تھا۔ امین و صادق جیسے القاب سے آپ کو نوازا گیا تھا۔ مکہ میں ایسا کوئی شخص نہیں تھا جس کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ذاتی دشمنی رہی ہو، بلکہ تمام لوگ آپ کو ان کی سیرت و کردار کی وجہ سے محبوب رکھتے تھے۔ آپ مظلوموں کے مددگار، یتیموں اور بیواؤں کا سہارا اور غمخواروں کے غمخوار تھے۔ اپنی پوری زندگی میں آپ نے کوئی غلط کام نہیں کیا تھا اور نہ ہی بیکار کی محفلوں میں اپنا وقت ضائع کیا۔ بچپن میں صرف 2 مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ کے دل میں ایسی محفل میں شرکت کرنے کا خیال ہوا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے غیر مناسب تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسی رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نیند طاری کر دی اور آپ باز رہے۔ اس کے بعد دوبارہ کبھی آپ نے اس چیز کا خیال تک نہیں کیا۔ مذہبی طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سوچ دین حنیفی کے پیروکاروں کی طرح تھی۔ بت پرستی تو درکنار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان بتوں کے نام کی قسمیں تک سننا گوارا نہیں کرتے تھے۔ جب کوئی آپ پر ان بتوں کا چڑھاوا پیش کرتا تو آپ اس کھانے پر اپنی نفرت کا اظہار کرتے اور ہرگز وہ کھانا قبول نہیں کرتے تھے۔ جب سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہوش سنبھالا، بت پرستی شرک و کفر کے ماحول کو ہمیشہ ہی ناپسند کیا۔ اپنے باپ حضرت ابراہیم کی طرح آپ نے بھی اپنے غور و فکر سے اس بات کا انکار کر دیا تھا کہ جن پتھروں کو انسان اپنے ہی ہاتھوں سے تراش کر بت بناتا ہے وہ انہی انسانوں اور تمام مخلوقات کا خالق و حاجت روا نہیں ہو سکتے۔ دھیرے دھیرے آپ نے خلوت نشینی اختیار کی اور مکہ سے چند میل کے فاصلے پر موجود
غار حرا میں تشریف لے جاتے اور ہر وقت اپنے حقیقی خالق و مالک کی تلاش و جستجو میں لو لگائے رہتے تھے. دنیا اور اس کی دلچسپیوں سے کٹ کر مسلسل غور و فکر میں مشغول رہتے تھے. یہی وہ حالات تھے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے سرفراز کیا گیا. محسن انسانیت، ہادی عالم اور رحمت للعالمین ہونے کی بشارت دی گئی اور آپ پر ایک ایسا کلام نازل کیا جو رہتی دنیا تک پوری انسانیت کے لیے ایک مکمل نظام حیات، ہدایت نامہ اور راہ نجات ہے. عزیز طلبہ، یہ تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ملنے سے پہلے کی 40 سالہ زندگی، جس کا تفصیلی جائزہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا. آج کے ہمارے سبق میں ہم نے یہ بات جانی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی، آپ نے بچپن اور جوانی کس طرح گزاری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت، آپ کا نکاح اور نبوت ملنے تک کون کون سے اہم واقعات آپ کی زندگی میں رونما ہوئے، مختلف معاملات میں آپ کا کردار مبارک کیسا تھا اور اس پورے عرصے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و عادات کیسے تھے. مزید معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ اسکرین پر نمایاں کتابوں سے بھی استفادہ کر سکتے ہیں. ضیاء النبی، پیر محمد کرم شاہ اظہری، رحمت عالم سید سلیمان ندوی، الرحیق المختوم مولانا صفی الرحمن مبارک پوری، سیرت النبی پہلی جلد علامہ شبلی نعمانی، سیرت سرور عالم پہلی جلد مولانا مودودی، محسن انسانیت مولانا نعیم صدیقی اور رحمت للعالمین قاضی سلیمان منصور پوری. آج کے لیے بس اتنا ہی. اگلے سیشن میں پھر ملاقات ہوگی ایک نئے عنوان کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتی ہوں. آداب.